إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد، ويحيي ويميت وهو حي لا يموت، بيده الخير وهو على كل شيء قدير. اللهم يا عز الرفع ويا كنز الفقراء ويا عظيم الرجاء ويا منقذ الهلكى يا منجي الغرقى يا محسن يا منعم يا مفضل يا جبار يا منير، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين. اللهم اجعلنا نبينا محمدا صلى الله عليه وسلم بما هو أهله، واجزي الأنبياء كلهم خيرا، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار. اللهم اغفر لي ولوالدي، واغفر يا رب لجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات، الأحياء منهم والأموات، ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان، ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. اللهم اشرح صدورنا للإسلام، اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا، وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان. اللهم اجعلنا من الراشدين، اللهم اجعلنا من الراشدين، اللهم اجعلنا من الراشدين. اللهم أقبل بقلوبنا إلى دينك، وأقبل بقلوب جميع المسلمين إلى طاعتك. اللهم أقبل بقلوب جميع المسلمين إلى طاعتك. اللهم إن قلوبنا ونواشينا وجوارحنا بيدك، لم تملكنا منها شيئا، فإذا فعلت ذلك بنا فكن أنت ولينا واهدنا إلى سواء السبيل. اللهم كن أنت ولينا واهدنا إلى سواء السبيل. اللهم كن أنت ولينا واهدنا إلى سواء السبيل. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها، أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. اللهم ألهمنا مراشد أمورنا وأعيذنا من شرور نفوسنا. اللهم ألهمنا مراشد أمورنا وأعيذنا من شرور نفوسنا. يا حي يا قيوم، يا حي يا قيوم، برحمتك نستغيث. أصلح لنا شأننا كله، ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين، ولا تنس منا صالح ما أتيتنا. اللهم آتنا أفضل ما تؤتي عبادك الصالحين. اللهم آتنا أفضل ما تؤتي عبادك الصالحين. اللهم آتنا أفضل ما تؤتي عبادك الصالحين، وآتنا أفضل ما تؤتي الناس من المال والأهل والولد غير ضال ولا مضل. اللهم عافنا من كل بلاء الدنيا وعذاب الآخرة. يا حي يا قيوم، برحمتك نستغيث. أصلح لنا شأننا كله، ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين، ولا تنج منا صالح ما أتينا. اللهم اهدنا الصراط المستقيم، اللهم اهدنا الصراط المستقيم، اللهم اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين، وحسن أولئك رفيقا. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا وأخطأنا، ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا، ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. اللهم انصر من نصر دين محمد صلى الله عليه وسلم واجعلنا منهم. اللهم انصر، اللهم انصر من نصر دين محمد صلى الله عليه وسلم واجعلنا منهم. اللهم أيد الإسلام وأنصاره،
اللهم أيد الإسلام وأنصاره، اللهم أيد الإسلام وأنصاره، وأذل الشرك وأشراره، اللهم أذل الشرك وأشراره، اللهم إنا نجلوك في نورهم ونعوذ بك من شرورهم، اللهم اكفناهم بما شئت، اللهم اكفناهم بما شئت، اللهم اكفناهم بما شئت، ربنا لا تجعلنا فتنة للقوم الظالمين، فنجنا برحمتك من القوم الكافرين، فاطر السماوات والارض انت ولينا في الدنيا والاخره، توفنا مسلمين والحقنا بالصالحين، غير خزايا ولا ندامى ولا مفتونين، اللهم آتنا في الدنيا حسنه وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اے اللہ ہماری مغفرت فرما، اے مولا ہماری مغفرت فرما، ہم پوری کے پوری امت تیرے دربار میں گنہگار ہیں، ہم تو آپ کے دربار میں اقراری مجرم ہیں، اے اللہ ہم تو اقراری مجرم ہیں، ہم کو اپنے جرموں کا اقرار ہے، اے اللہ ہم اپنے جرموں کے مقرر ہیں، ہماری مغفرت فرما دے، ہماری مغفرت فرما دے، ہماری مغفرت فرما دے، اے مولا پوری امت کی پوری مغفرت فرما، پوری امت کی پوری مغفرت فرما، پوری امت پر رشد و ہدایت کی ہوا چلا دے، اے اللہ امت پر رشد و ہدایت کی ہوا چلا دے، امت کی صلاحیتوں کو حق پر لگا دے، امت کی صلاحیتوں کو حق پر لگا دے، امت کی صلاحیتوں کو برباد ہونے سے بچا لے، امت کی صلاحیتوں کو برباد ہونے سے بچا لے، امت کے مالوں کی جانوں کی عبروں کی دین مال کی معاشرے کی، اے اللہ اور نسلوں کی ہماری پوری پوری حفاظت فرما، ان بلاد میں خاص طور سے اور سارے بلاد میں عام طور سے ہماری اور ہمارے دین کی اور ہمارے معاشرے کی، اے اللہ پوری پوری حفاظت فرما، پوری پوری حفاظت فرما، ہر خیر کو ہماری طرف متوجہ فرما، ہر شر سے، ہر فتنے سے، ہر بلا سے، ہر بیماری سے ہماری اور پوری امت کی پوری پوری حفاظت فرما، اے اللہ جب تک زندگی ہے ہماری ہمیں اپنے حکموں پر اخلاص کے ساتھ جمنے والا بنا دے، اخلاص کے ساتھ تیرے دین پر چلنے چلانے والا بنا دے، ہم کو اخلاص عطا فرما، اے مولا اخلاص نیت عطا فرما، اتباع سنت عطا فرما، اے اللہ اخلاص نیت عطا فرما، اتباع سنت عطا فرما، موت تک کسی طرح کی زندگی گزروا دے، جب اپنا موت کا وقت آوے ہم میں سے ایک کو کمال ایمان پر خاتمہ نصیب فرما، کمال ایمان پر خاتمہ نصیب فرما، کمال ایمان پر خاتمہ نصیب فرما، موت اور عذاب موت میں ہماری برکت مقدر فرما، موت کے بعد کی ہلاکتوں سے حفاظت فرما، اے اللہ موت کے بعد کی ہلاکتوں سے حفاظت فرما، موت کے بعد کی ہلاکتوں سے حفاظت فرما، موت کے بعد آنے والی ابدی رحمتوں سے اے اللہ ہمیشہ ہمیشہ کے لیے مالا مال فرما، اللہم احسن عاقبتنا فی الامور کلھا واجرنا من خزی الدنیا وعذاب الاخرہ، اللہم انا نسألک خیر الدنیا والآخرة، اللهم اجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، واجعل الموت راحة لنا من كل شر، اللهم اجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، واجعل الموت راحة لنا من كل شر، اے اللہ ہماری امت کی مغفرت فرما کر ہماری زندگیوں کو اپنے راستے پر ڈال دے، صلاحیتوں کو حق پر لگا دے، اے اللہ ہر شر سے حفاظت فرما دے، اس اجتماع کو قبول فرما، اس اجتماع کو قبول فرما، اس پر خدمت کرنے والوں کی، محنت کرنے والوں کی، قربانی دینے والوں کی، ہر قسم کے تعاون کرنے والوں کی، شرکت کرنے والوں کی، اے اللہ سمجھنے سمجھانے والوں کی سب کی مغفرت فرما، سب کی مغفرت فرما، اور ہم سب کو اپنے مقبول بندوں میں داخل فرما، اے اللہ ہم کو اپنے مقبول بندوں میں داخل فرما، اپنے مقبول بندوں میں داخل فرما، ہماری غلطی ہماری کمی کوتاہی کو اپنے کرم سے معاف فرما، موت تک اخلاص اور استخلاص سے تک تیرے کاموں میں جمنے والا بنا دے، ہر قسم کی رکاوٹوں کو، دشواریوں کو، پریشانیوں کو دور فرما، اے اللہ ہمارے پریشان حالوں کی پریشانیوں کو دور فرما، محتاجوں کی مدد فرما، اے اللہ محتاجوں کی مدد فرما، بیماروں کو صحت عطا فرما، بیماروں کو صحت عطا فرما، جو ناجائز طور پر محفوظ ہے اللہ انہیں عافیت کے ساتھ بری فرما، جو جس مشکل میں ہے، جو جس پریشانی میں ہے، آپ ان کی پریشانیوں کو اچھی طرح جانتے ہیں، اے اللہ ان پریشانی
پریشانیوں میں سے، ان بیماریوں میں سے، ان دشواریوں میں سے اپنے بندوں کو نکال دے اور ہم کو پوری زندگی صحیح راستے پر چلنے چلانے والا بنا دے. اے اللہ آخر تک ہمیں اپنے دین پر دین کے کاموں پر جمنے والا بنا دے. جتنی خیر جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مانگی ہے وہ ہمیں بھی عطا فرما دے. جن جن شرور سے پناہ چاہیے ان تمام شرور سے اے مولا ہمیں اپنی پناہ میں لے لے. جن بھائیوں دوستوں نے دعاؤں کے لکھا ہو کہا ہو دعائیں چاہتا ہو ان کی جائز مولا دے پوری فرما، ان کے قوموں میں برکت عطا فرما، ان کو ہر خیر سے مالا مال فرما، ہر شہر سے ان کو محفوظ رہنا. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم وصلى الله تعالی علی خیر خلقه. ایک ضروری اعلان ماشاء اللہ، ہمارے جانے والے تمام احباب سکون اطمینان کے ساتھ جائیں گے، پہلے پیدل چلنے والے